میرے عزیزو، اجڑتا جا رہا ہمارا معاشرہ ان گندگیوں کی وجہ سے، اس مرد عورت کے اختلاط کی وجہ سے، اس آزادانہ زندگی کی وجہ سے، اس غلط نظام تعلیم کی وجہ سے، اس بے حیائی اور فحاشی کی وجہ سے، اس عریانی کے تماشوں کی وجہ سے، اس آزادانہ میل جول اور تعلق اور گفتگو کی وجہ سے ہنستے بستے گھر اجڑتے چلے جاتے ہیں۔ اس تہذیب نے، اس گندی تہذیب نے جس کی بنیاد بے حیائی پر ہے، مرد عورت کے آزادانہ میل جول پر ہے، اور اس آزادانہ تعلیم نے مرد اور میاں بیوی میں اعتماد آنے نہیں دیا، وہ اس کے گھر میں آتی ہے کچھ تحفظات کے ساتھ، یہ اسے گھر میں لاتا ہے کچھ تحفظات کے ساتھ۔ غیر عورت سے 100% بے تکلفی، اس کی غیر عورت سے 100% بے تکلفی، اور یہ غیر مرد سے بے تکلف، لیکن حلال شوہر اس میں تحفظات ہیں، اسے حلال بیوی اس میں کچھ تحفظات کی رکاوٹ ہے۔